मुनाफिकीन अबू जहल अबू लहब से रिश्तेदारी है तो हम कभी आपसे सवाल नहीं करेंगे कि मिलाद क्यों नहीं मनाते। मियाँ तुम भी कुड़ते रहो जलते रहो, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम बरेली वालों का ताल्लुक मदीने के बनु नज्जार उस खानदान से भी है, उनके अकीदे से भी है और उनके मजहब और तरीके से भी है जिन्होंने जिंदगी भर मेरे आका की आमद की खुशियां ही मनाई हैं। अज़ीज़ान गिरामी, मदीने को हश्र तक डालेंगे हम पैदाइश मौला की धूम। तो क्या समझ रहे हो, कल सुबह तक में लाइटिंग सब कुछ। लेकिन अब एक बात बताओ, दूल्हे का शादी में बैठना बारातियों के बीच, निकाह हो गया, दावत खत्म हो गई, शाम को जब दूल्हा रुखसत हो गया, जब चला गया तो क्या वो सजावट वैसी रखी जाएगी? नहीं, शाम होने के बाद तो फिर वो सारी चीजें खत्म हो जाएंगी। अब ये स्टेज भी देखो, कल तक ये लाइटिंग भी निकाल ली जाएगी, ये स्टेज भी बदल दिया जाएगा, कुर्सी भी चली जाएगी, ये जितने बैठे हुए ये भी सब बिखर जाएंगे, सब चले जाएंगे। होता यही है, शादियों में भी ये होता है, दूल्हा आ रहा है, दूल्हे के लिए सजाया गया है और दूल्हा शादी होने के बाद चला गया तो सजावट भी खत्म हो गई, निकाल ली जाती है। फूल भी निकाल लो, लाइटिंग भी निकाल लो, कुमकुमे भी निकाल लो, कुर्सियां भी, शामियाने भी, बिछाने भी, कुर्सियां सब चली जाती है। दूल्हा गया तो खत्म। अब मैं तुम्हें बताता हूँ अज़ीज़ान गिरामी, ज़हन में एक बात याद रखना, ये कायनात जितनी भी सजाई गई वो मेरे मुस्तफ़ा के लिए सजाई। वो जो न थे तो, वो जो न थे तो कुछ न था, वो जो न हो तो। ये बात सबको पता है। अब सुनो, हदीसों की रोशनी में उसके मफाहिम से अखज़ करते हुए बात दर्ज कर रहा हूँ। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले ये जमीन बिछाई गई है, ये आसमान का छत ताना गया है और उसमें चांद सूरज सितारे झिलमिलाए गए हैं, उनमें रोशनियां दी गई हैं, समंदरों की वहां पर लौटे, समंदरों की मौजें, लहरें और दरख्तों के कुमकुमे, पूरी दुनिया भर को अल्लाह ने फूलों की जीनत दी है। और फिर इतना सजाने के बाद आदम अलैहिस्सलाम से लेकर ईसा अलैहिस्सलाम तक सारे नबियों की बारात भी भेजी है, इसलिए कि दूल्हा आने वाला है। कायनात को रब ताला ने सजाया, चांद को, सूरज को, सितारों को जो रोशनी दी वो मेरे आका मुस्तफा करीम की आमद के लिए दिया गया, अंबिया को भेजा गया, जमीन को बिछाया गया, आसमान का छत ताना गया, सब हो गया। अब सुनो, कायनात का वाका मौला, दोनों आलम का दूल्हा 12 रबीउल अव्वल शरीफ को बीबी आमिना के घर तशरीफ लाया। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ गए 12 रबीउल अव्वल शरीफ को आए। फिर आपने अपनी ज़ाहिरी 63 साल की जिंदगी गुजार ली। अब जो बात कहने जा रहा हूं तवज्जो से सुनना। अब जो बात है, इनके मुंह पर मट्टी पड़े जो एतराफ करते हैं, कहते हैं ना हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चले गए, आप क्यों मनाते हो? सुनो, कायनात का एक दस्तूर, एक कानून भी मैंने तुम्हें बताया। दूल्हा जब चला जाता है तो सारी सजावट चली जाती है। 63 साल के बाद हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफात हुई और हुजूर अपनी कब्र अनवर में तशरीफ ले गए। अब जिस रसूल के लिए ये कायनात सजाई गई थी, इसको भी चले जाना चाहिए था। अब मैं पूछता हूँ लोगों, आंख खोल करके देखो, चांद अभी चमक रहा है कि नहीं चमक रहा है? सूरज अभी चमक रहा है कि नहीं चमक रहा है? सितारे अभी झिलमिलाते हैं कि नहीं? समंदर की लहरें अभी भी मौजूद है, दरख्तों के कुमकुमे अभी भी मौजूद है, जमीन का बिछोना भी है, आसमान का छत भी है, सब कुछ मौजूद है। क्यों? दुनिया का कानून तो ये है, दूल्हा जब चला जाता है तो सजावट भी चली जाती है। ये सजावट अभी क्यों बाकी है? अभी क्यों बाकी है? फिर तुम्हें ये सारी सजावट चीख चीख करके बताएगी, ऐ मेहमान, चांद अभी चमक रहा है, सितारे अभी झिलमिला रहे हैं, जमीन अभी बाकी है, आसमान अभी बाकी है। ये इस बात की अलामत है कि दूल्हा सिर्फ कब्र में गया है, अभी उसी की सल्तनत क़यामत तक बाकी है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ही सल्तनत और हुकूमत आज भी बाकी है। बस वो रूपोश हुए हैं, जिसको समझने के लिए फिर बरेली जाना पड़ेगा। आला हज़रत कहते हैं कि तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरी चश्मे आलम से छुप जाने वाले। बस मेरी चश्मे आलम से छुप गए हो या रसूल अल्लाह, लेकिन अभी भी अपने कब्र अनवर में जिंदा है, इसलिए कि जिंदों के अहकाम
ان سے کوئی دوسرا نکاح نہیں کر سکتا. جبکہ ہمارا تمہارا حال یہ ہے، ہم اگر مر گئے ہماری بیویاں عدت کے بعد دوسرا نکاح کر سکتی ہیں کہ نہیں؟ حلال ہے ہماری بیویوں کے لیے، عدت کے بعد دوسرا نکاح کر سکتی ہے. لیکن رسول کی بیویاں کسی اور سے نکاح نہیں کر سکتی. کیوں؟ اس لیے کہ شوہر کے زندہ ہوتے ہوئے بیوی کسی اور کے نکاح میں نہیں جا سکتی. ہاں، ان کے شوہر رسول کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نگاہوں سے اوجھل ہوئے ہیں اپنی قبر انور میں زندہ. اس لیے حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وراثت بھی تقسیم نہیں. جو لوگ یہ بہت سارے باتیں پھیلا کر کے لوگوں میں ہمارے آج مسائل کھڑے کرتے ہیں، حضور کی وراثت تھی اور اس کو صحابہ نے بانٹنے نہیں دیا. تمہیں کیا پتا، نبی پاک نے خود فرمایا انبیاء کرام کی وراثت نہیں بانٹی جاتی. انبیاء کرام کی وراثت علم ہے، وہ علم تقسیم ہوتا ہے. باقی جو مال ہے، جو جائیداد پراپرٹی ہے، اس کو وراثت میں نہیں تقسیم کیا گیا، وہ پوری امت کا ہے. اس کے لیے بھی ہم یہ کہتے کیوں؟ اس لیے کہ وراثت مر جانے کے بعد ہوتی، مردوں کے لیے مر گئے، انتقال کر گئے. نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم اپنی قبر انور میں زندہ ہیں. بے شک حق ہے. میرے عزیزوں، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ولادت کی خوشی ہم حشر تک منائیں گے، حشر تک منائیں گے. اس لیے کہ ہم اپنی جانوں پر اور اپنے دلوں پر انہی کی حکومت کو تسلیم کرتے ہیں. اب جو باتیں اہم ہیں وہ سنو گے. جب آپ یہاں تک آ گئے اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لیے، آپ سینسیٹیو ہیں، جذباتی، مجھے پتا ہے یا نہیں ہے؟ ایک بات یاد رکھو، کرنٹ کا تار جو ہے، کرنٹ کے تار کو چھونے سے جیسے آدمی کو بہت تیز کرنٹ لگتا ہے، اسی طرح ایک بات یاد رکھنا، تمہارے جسموں میں، تمہارے ذہن میں، تمہارے دل میں حضور کی محبت اس کرنٹ سے زیادہ دوڑنا چاہیے. کوئی اگر ادھر انگلی بھی لگائے تو اسے شوق لگے کہ بہت ساری چیزوں کو تو چھیڑ سکتا ہے، میرے مصطفیٰ کی عزت پر انگلی نہیں اٹھا سکتا. تمہیں اتنا بنانا ہوگا اپنے آپ کو. میں کمپرومائز کرتا ہوں بہت ساری باتوں. ہو سکتا ہے مجھے 4 دن بھوکا رکھ دیا جائے، روٹی نہ ملے، چاول نہ ملے، پانی نہ ملے، بجلی نہ ملے، کپڑے نہ ملے، صبر کر لیں. اولاد نہیں ملی، صبر کر لیں. بہت ساری باتوں پر تم سمجھوتا کر سکتے ہو، لیکن مسلمان وہی ہے جو میرے مصطفیٰ کی عزت کے معاملے میں کوئی سمجھوتا نہیں کرتا. کیونکہ ہر مسلمان کا یہ نعرہ ہے، جو جان مانگو تو جان دے دے، جو مال مانگو تو مال دے دے، مگر یہ ہم سے کبھی نہ ہوگا نبی کا جاہو جلال دے دے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی عزت کے لیے کوئی سمجھوتا نہیں ہوگا. اب آج کی یہ ضرورت ہے میرے عزیزوں، آج کی ضرورت ہے. میں آپ کو اس عشق کی وادی میں لے جانا چاہتا ہوں جہاں بریلی کے امام لے گئے تھے. آج اسی بات کی ضرورت، اس احیاء کی ضرورت ہے. نوجوان طبقے کے چہروں پر آج دنیا حضور کو ڈھونڈ رہی ہے، میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو تلاش رہی ہے. کاش تم اگر حضور کے اخلاق کو لے کر میدان میں اتر جاتے. میلاد کا موسم قریب آ رہا ہے، صرف جھنڈے لگانا، صرف کمکمے لگانا ہی خوشیوں کی اظہار کی ایک کیفیت نہیں ہے، اور بھی خوشیوں کے اظہار کے طریقے بہت سے. حضور کی سنتوں کو زندہ کرنا، یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں ایک بہترین تحفہ تھا، بہترین ہدیہ تھا. کتنے نوجوان ایسے کھڑے ہو سکتے ہیں آج، وہ کہہ سکتے ہیں مجھے میرے نبی سے میری جان سے زیادہ پیار ہے، اور میں اس میلاد میں یہ ثابت کر دکھاؤں گا کہ اپنی زندگی میں عمل کروں گا تو میرے مصطفیٰ کی سنت پر عمل کروں گا. سن میرے عزیزوں، آج دنیا پھٹے کپڑے پہن کر کے اور ادھر سے ادھر پھاڑ کر کے مرد عورت بن کر کے فخر کر رہا ہے. نہیں دیکھ رہے آپ ٹیلی ویژن میں؟ آج کی دنیا میں نوجوانوں کو ایسا بنا دیا گیا ہے کہ وہ لڑکا ہے کہ لڑکی پتہ نہیں چلتا. ہاں، اس کے بال الگ، اس کے کانوں میں بالیاں بھی آ گئی، ناک میں نتنی بھی آ گئی، لڑکوں کی ہاتھوں میں بگڑیاں بھی آ گئی، اور کپڑے بھی ایسے، نعوذ باللہ، بالوں میں ڈیزائن الگ، داڑھی میں ڈیزائن الگ. اس طرح کی بےہودہ حرکتوں پر کوئی فخر کرتا ہے آج، اور اسے یہ سمجھتا ہے یہ فیشن ہے.
یہ ماڈرن دنیا ہے۔ تو اے میرے عزیزوں، اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر کے بتانا، اس پوری کائنات کا سب سے حسین چہرہ کیا میرے مصطفیٰ کا چہرہ نہیں ہے؟ تمہارا عقیدہ ہے کہ نہیں ہے؟ وہ کائنات حسن ہے اور حسن کائنات ہے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زیادہ حسین کوئی ہے؟ وَأَحْسَنُ مِنْكَ لَمْ تَرَ قَطُّ عَيْنِي وَأَجْمَلُ مِنْكَ لَمْ تَلِدِ النِّسَاءُ۔ انہیں دیکھنے والے صحابی حسان بن ثابت کہتے ہیں، یا رسول اللہ، آپ سے زیادہ حسین میری آنکھوں نے دیکھا ہی نہیں، آپ سے زیادہ خوبصورت کسی ماں نے جنا ہی نہیں۔ اب جب کائنات کا اتنا حسین چہرہ میرے مصطفیٰ کا ہے تو مجھے بتاؤ نوجوانوں، اس چہرے کے اقتدا کرنے اور ان کے پیچھے چلنے میں کیا ہمیں فخر نہیں ہونا چاہیے؟ دنیا کو بول کر کے بتاؤ، چیخ کر کے بتاؤ، میری داڑھی سے چلتے ہو تو اور چلو اور مرو، میرے امامے سے چلتے ہو اڑتے ہو تو اور چلو اور مرو، اس لیے کہ ہم آئرے غیرے نتھو کھیرے کے پیچھے نہیں چلتے، ہم اس کے پیچھے چلتے ہیں جس کے ایک چہرے کی تاب کے لیے چاند بھی بے قرار ہے، حوران جنت جس کے دیدار کے لیے بے قرار ہے، ہم اس کے پیچھے چلتے ہیں۔ دیکھنا ایک دن تم میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنتوں پر چل کر کے تو دکھاؤ، ہو سکتا ہے دنیا آج تمہیں تانا مارے، لیکن ایک دن انہیں ماننا پڑے گا خوبصورتی کسے کہتے ہیں، انہیں ماننا پڑے گا خوبصورتی میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دامن میں ہے، خوبصورتی میرے آقا کی غلامی میں ہے۔ میں سنی نوجوانوں سے پوچھتا ہوں، فلموں کے پیچھے پڑے ہوئے ایکٹروں کے ایکٹریس کے فین جتنے بھی ہیں، ارے تم جن کے دیوانے ہو یہ صرف ان کی جوانی تک کا ہے، ذرا ان کا بڑھاپا آنے دو، دیکھو تم دوسرا کوئی ہیرو ڈھونڈ لو گے، ہاں دوسرا ہیرو تمہارا آ جائے گا، ہم اب اس کے فین ہیں، وہ بوڑھا ہو گیا، وہ بوڑھی ہو گئی، ان کی زندگی اتنی ہے، چہرے پر جھریاں آ گئی، پیڑ جھک گئی، دانت ہلنے لگے تو کہاں کا ہیرو؟ اب زیرو ہو گیا، کچھ بھی نہیں۔ صرف پاؤڈر اور لالی کو خوبصورتی نہیں کہتے، میک اپ کے ڈبے کو خوبصورتی نہیں کہتے۔ میرے عزیزوں، یہاں میرے مصطفیٰ کی غلامی کا حال یہ ہے، جتنا بوڑھا ہوتا ہے اتنا خوبصورت لگتا ہے۔ آپ میں سے کوئی آنکھ یہاں موجود ہوگی جو تاج الشریعہ کو دیکھی، تاج الشریعہ کو دیکھی ہوئی آنکھیں کیا نہیں ہیں یہاں پر؟ 70 سال کی عمر میں چہرے پر وہ رعب ہے، چہرے پر وہ خوبصورتی ہے کہ ہزاروں نے لاکھوں دیکھنے کے لیے بے قرار ہیں۔ پوچھو 70 سال کی، یہاں پر موجود بھی مشائخ ہیں، جبل پور میں بھی موجود ہیں، ان کے حسن کو دیکھتے ہیں، ہم بھی دیکھتے ہیں۔ میرے عزیزوں، آپ کیا ان باتوں کو نہیں محسوس کرتے؟ آج جو مشائخ ہمارے ہیں 80 سال کے ہو گئے، لیکن آج بھی نوجوان ان کے دیوانے ہیں، ان کے فدائی ہیں، ان کے پیچھے چلتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ یہ خوبصورتی میک اپ سے نہیں آئی ہے، یہ میرے مصطفیٰ کے قدموں سے آئی ہے۔ حضور کے پیچھے چلو گے، دنیا ایک دن تسلیم کرے گی کہ خوبصورتی یہی ہے، یہی ہے۔ میں نے خود محسوس کیا، میں اپنی تعریف کے لیے نہیں کہتا، میری عادت ہے کہ جس جگہ بھی جاؤں میں اپنے اسی لباس کے ساتھ جاؤں، میں اپنے امامہ شریف اور اپنے جبے کے ساتھ ایئرپورٹ میں سے بھی گزرتا۔ بہت ساری آنکھیں ادھر سے ادھر ہوتی ہیں، ان کو ایسا لگتا ہے، کچھ لوگوں کو ایسا لگتا ہے کوئی بھالو آ گیا یا کوئی شیر آ گیا جس کو دیکھنے لگ گئے، بہرحال۔ لیکن کچھ لوگوں کی زبان سے یہ باتیں آئی جاتی ہیں، اور چیک کرنے والے کئی مرتبہ ہم سے قریب آ کر پوچھتے ہیں کہ مولانا صاحب یہ جو آپ پہنے وہ کیا ہے، کون سا لباس ہے؟ ہو سکتا ہے کچھ لوگ الگ انداز میں جاتے ہو، لیکن ہم اس شان کے ساتھ جانے کی کوشش کرتے ہیں۔ میں اپنی شان بڑھانے کے لیے نہیں، اس دن ہم فخر سے کہتے ہیں یہ میرے مصطفیٰ کی سنت ہے۔ جس دن کوئی پوچھتا ہے ہم کہتے ہیں مدینے کے تاجدار رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا یہ طریقہ تھا، ہم ان کے طریقے پر چلتے ہوئے ہیں، تو وہ سلامی دیتے ہیں اور پھر آگے بڑھا بھی دیتے ہیں اور خوشیوں کا اظہار بھی کرتے ہیں اور کہتے بھی ہیں کہ بہت اچھی چیز لگتی ہے، دیکھنے کا من کرتا ہے۔ ہم نے یہ محسوس کیا ہے میرے عزیزوں، اپنی عزت تم خود سے نہیں کرا سکتے جب تک اللہ نہ چاہے، اور اللہ تعالیٰ قرآن میں فرماتا ہے وَلِلَّهِ الْعِزَّةُ وَلِرَسُولِهِ وَلِلْمُؤْمِنِينَ، عزت تو اللہ کے پاس ہے اور رسول کے پاس ہے اور ایمان والوں کے لیے ہے۔ اس لیے تم ادھر ادھر کے چکروں میں نہ جاؤ، آؤ میرے مصطفیٰ کریم کے قدموں میں۔
نہیں 10 شہر ہندوستان کے ایسے دیکھے جہاں ہماری میجورٹی ہے وہ پورا علاقہ نشہ سے بھرا ہوا. کیوں میرے عزیزوں؟ مسلمان محلوں میں یہ نشہ آیا کہاں سے؟ بیچتے بھی تم ہو، کرتے بھی تم ہو، کراتے بھی تم ہو، اور پولیس اس کے پاس پکڑاتے بھی وہی لوگ ہیں. یہ 1-2 کی جگہ نہیں، کئی جگہوں کی شکایت ہے. تمہیں اندازہ نہیں ہے یہ نشہ کیوں آیا تمہارے درمیان. اس قدر خطرناک نشہ ممبئی کی سرزمین پر سڑکوں پر پڑے ہوئے نوجوان میں نے دیکھے. چند سالوں پہلے میرے ساتھ ایک نوجوان بغداد شریف کی زیارت پر آیا تھا، اور آج 8 دن قبل بتایا جا رہا ہے کہ وہ ایسا بے ہوش پڑا ہے پچھلے 6 دن سے اٹھا نہیں ہے. کس کام کے؟ MD نام سے نشہ لیتا ہے. وہ اس قدر غلیظ پاؤڈر ہے جو ہڈیوں کو گلا دیتا ہے، ہڈیوں کو گلا دیتا ہے. ایک جنازہ ایسا بھی میں نے دیکھا، ایسا بھی دیکھا ہے کہ جس کو نہلانے والا بتا رہا تھا کہ اس کو جہاں سے دباؤ پورا انگلی اندر چلی جائے. نشہ کر کے اپنے آپ کو تباہ کر لیا. کتنے ایسے نوجوان ہیں. تم یہ سمجھتے ہو کہ ہماری لائف ہے، ہمیں جینے تو ہم جو چاہے نشہ کر لیں؟ نہیں میرے عزیز بچوں، تمہاری اپنی لائف نہیں، یہ رسول اللہ کی امانت ہے. زندگی یہ نہیں ہے کسی کی کسی کے لیے، زندگی ہے نبی کی، نبی کے لیے. نہ سمجھ مرتے ہیں زندگی کے لیے، جینا مرنا ہے سب کچھ نبی کے لیے. تمہاری اپنی زندگی کہاں ہے؟ تمہاری اپنی ہوتی تو میں کبھی نہیں کہتا کہ جو چاہو کرو. تمہاری اپنی نہیں ہے. حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو اذیت ہوتی ہے، تکلیف ہوتی ہے. مجھے اس مجمع میں بیٹھا ہوا ایک بندہ بھی کہہ دے، ایک بندہ کوئی ایسا موجود ہے جو یہ کہتا ہے کہ میں مدینے کے تاجدار رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو تکلیف دینا چاہتا ہوں؟ نعوذ باللہ. کوئی ایسا ہے؟ مر جانا پسند کرے گا، حضور کو ایذا دینا نہیں پسند کرتا. لیکن سنو، میرے آقا کو تکلیف کس بات سے ہوتی ہے؟ میرے آقا فرماتے ہیں اے میرے امتیوں، اگر تمہارے پاؤں میں کانٹا بھی چبھے تو مجھے اس کا درد ہوتا ہے. جس رسول کو ہمارے تلووں میں چبھے ہوئے کانٹے کا احساس ہے، اور آج ہمارا نوجوان اپنے آپ کو نشہ میں ایڈکٹ بنا کر کے اس رسول کو کتنی اذیتیں پہنچاتا ہے. تمہیں کیا خبر؟ تم یہ سمجھتے ہو کہ میں جبل پور میں عیاشی کر رہا ہوں، کس کو کیا خبر ہے؟ حدیث میں ہے ہر جمعرات کو فرشتے تمہارے اعمال نبی پاک کے پاس پہنچاتے ہیں. ہر جمعرات کو. کل جمعرات ہے نا؟ ہر ہفتے جمعرات شام کو فرشتے مقرر ہیں. ہم سب کے اعمال رسول اللہ کی قبر کے پاس لے جاتے فرشتے، اور نام کے ساتھ بتاتے، باپ کے نام کے ساتھ، فلاں کا بیٹا فلاں ہفتہ بھر یہ کام کرتا رہا. میرے آقا فرماتے ہیں جب تمہارے برے اعمال مجھ تک پہنچتے ہیں تو مجھے غم ہوتا ہے. میں اللہ کی بارگاہ میں استغفار کرتا ہوں، اور جب اچھے اعمال پہنچتے ہیں تو میں خوش ہوتا ہوں، اللہ کی بارگاہ میں شکر بجا لاتا ہوں. اے سنی مسلمانوں، اے نوجوانوں، کتنے ہفتے ایسے گزر گئے، کتنی جمعراتیں چلی گئی. ہم نے اپنے نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو کیسے اعمال پہنچائے؟ کتنی جمعراتیں فرشتے ہمارے کیا کیا اعمال لے کر کے گئے ہوں گے. اس لیے توبہ کر لو. اگر ہمارا کوئی بچہ ان غلیظ کاموں میں ملوث ہے تو فوراً واپس آ جائے، واپس آ جائے. تجھے اس کام کے لیے نہیں بنایا گیا، دنیا نے جان بوجھ کر تمہارے محلوں میں یہ پہنچایا ہے. میں آپ کو بتاؤں حقیقت کیا ہے؟ حقیقت کیا ہے؟ کیوں پہنچایا گیا؟ تمہاری یہاں کیوں ہے؟ اس لیے کہ دنیا کو معلوم ہے اس روئے زمین پر شیروں جیسے جینے والی کوئی قوم ہے تو محمد عربی کے غلام ہیں، اور یہ جب تک ہوش میں رہیں گے دوسروں کے لیے مشکل کھڑی کریں گے، دوسروں کے لیے جینا مشکل ہوگا. اس لیے ان کو سلائے جاؤ، ان کو مارے جاؤ، ان کو نشے میں برباد رکھو، ان کو انلیگل کاموں میں ڈالے رکھو. یہی تو دنیا چاہتی ہے. تم ان ایجوکیٹڈ رہو، تمہاری رپورٹیں تو بہت پہنچتی ہیں لیکن تمہاری تعلیم کی طرف کسی کو فکر بھی نہیں ہے، کوئی نہیں چاہتا. اسی لیے میں آپ سے بات کہتا ہوں یہ کیوں ہوا؟ آج جو گستاخیاں ہو رہی ہیں نا، یہ ایکسپیریمنٹ ہے، ایک تجربہ ہے. ایک ڈاکٹر جو ہے کسی کو بے ہوش کرنے کے لیے انجیکشن دیتا ہے یا گولی دیتا ہے، اور بے ہوش ہو جانے
चेक कैसे करेगा डॉक्टर कि ये पूरा बेहोश हुआ कि नहीं हुआ? कैसे पता चलेगा डॉक्टर को? चोटी काट के देखेगा, कैंची लगा के देखेगा। अगर तुम्हारे हाथ पैर हिल रहे हैं तो इसका मतलब अभी पूरे बेहोश नहीं हुए, होश में है। फिर एक इंजेक्शन लगा देगा बेहोशी का, सुन होने का इंजेक्शन या गोली देता है, लेकिन वो बार बार चेक करता रहता है, कभी मार करके, कभी चोटी काट कर, कभी कैंची लगाकर। और जब तुम्हारे हाथ पैर पूरे ठंडे हैं, हरकत नहीं करते, तब ऑपरेशन करेगा, तब काट पीट करेंगे। दुनिया ने तुम्हें बरसों से नशा पिलाया है, नशा खिलाया है, और अब चेक कर रही है। चेक कैसे कर रही है? हुजूर की शान में गुस्ताखियां करके, इस्लाम को गालियां दे करके, अल्लाह को गालियां दे करके। ये चेक करने का तरीका है कि ये पूरे मदहोश है, बेहोश है कि नहीं है। इन्होंने पूरी दुनिया में चेक किया, अरबों को तो बेहोशी आई गई है, वहां किसी को होश भी नहीं, हुजूर को कौन कितनी गालियां दे रहा है। लेकिन अल्लाह का करोड़ा शुक्र है, मैं अपने मुल्क के अजीज हिंदुस्तान पर इस बात पर फख्र करता हूँ कि इनका दिया हुआ नशा अभी पूरा असर नहीं किया, इसलिए कि हर मजमे में अभी लब्बैक की सदाएं सुनाई। अभी मेरे मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए बेदार जाने नजर आती हैं और हजारों की तादाद में यहाँ गर्दनें नजर आती हैं, हुजूर के लिए फिदा होने को तैयार नजर आती हैं। लिहाजा वक्त अभी बाकी है, ये जितने अपने मोहल्लों में खराबियां आई हैं इसे उखाड़ कर फेंक दो। ये तुम्हारे जरिए से इनकलाब आ सकता है, रेवोल्यूशन आ सकता है, तब्दीली तुम्हारे जरिए से आ सकती है। हर साल ईद मिलाद मनाने में लाखों खर्च करते हो, इस बार कोई खुश नसीब ऐसा नौजवान हो जो खड़े होकर के 12 रबीउल अव्वल शरीफ को ये ऐलान कर दे। 12 नौजवान ऐसे आ जाए, कोई 12 नहीं बल्कि होना तो 1200 चाहिए, लेकिन इनकलाब की शुरुआत अगर 12 से होती, 12 नौजवान आए और खड़े होकर के ये कहे कि आज मैं भरी जवानी वाला हूं, मेरी 20 साल की उम्र है, 22 साल की उम्र है, मेरी शादी होना बाकी है और मैं शादी करूंगा मेरे मुस्तफा की सूरत पर, और जहेज जैसी इन तमाम तबाहकारियों से मैं परहेज करूंगा और ऐलान करता हूं मेरा ये ऐलान मेरे मुस्तफा की मीलाद के लिए तोहफा है। यह है मीलाद मनाने का तरीका। अज़्म करे कोई नौजवान, मेरे अजीजों, दुनिया ताना तो बहुत मारेगी, या हो सकता है तुम्हें शैतान वसवसे तो डालेगा, मुफ्त में मिलती वाली भीख क्यों छोड़ रहे हो। बहुत सारे भिखारी हैं जो बेचारे, उनको कमाने की ताकत नहीं है, वो अपने ससुर जी से मांगते फिरते रहते हैं। ये भी लानत है ना अपनी। ये सब हमारी नहीं है, ये दूसरों की तरफ से आई हुई है, ये दूसरों की तरफ से आई हुई है। कितना मुंह बसोर करके मांगता है दूल्हा, अरे शर्म तो कर, देख तो उस बाप की बेटी भी अपने घर ला रहा है, सारे लोगों को छोड़ करके वो खातून तेरे घर आती है, फिर कार मांगता है, बाइक मांगता है, पैसा मांगता है, जोड़ा भी मांगता है। इससे बेहतर था कि कटोरी हाथ में लेता और घर घर जाता, या किसी मस्जिद के दरवाजे पर खड़ा होता, 10 साल में उससे ज्यादा मिल जाता। अगर इसी तरह, क्योंकि उनमें इनमें कोई फर्क नहीं, कटोरी वाले बेचारे पुराने फटे कपड़े पहन करके मांगते और ये तो नया जोड़ा पहन कर मांगते, बस फर्क इतना ही। वो बेचारा आम मजदूर होता है, कमजोर होता है, और ये प्रोफेशनल फकीर है। इस नहुसत से अपने आप को आजाद करो। ये बला हमारे मोहल्लों में नहीं होनी चाहिए, ये हमारी नस्लों में नहीं होनी चाहिए। नौजवान अगर कोई इसकी शुरुआत करेगा, इंशाअल्लाह देखना आने वाली नस्लें उसकी इक्तिदा करेंगी। ये तमाम बातें इस माह रबीउल अव्वल शरीफ में मेरे आका को तोहफा देने के लिए हैं। और 12 रबीउल अव्वल आने से पहले हर बच्चा, हर घर ये अज़्म कर ले कि आज के बाद से हम हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की 12वीं शरीफ पर 1200 दरूद कम से कम तोहफे में पेश करेंगे इंशाअल्लाह। बैठते उठते सुबह शाम दोपहर तस्बीह ले लो, और दिन में अभी 2 दिन तो गुजर गए, बाकी जो दिन मौजूद है इसमें कवर करो। 12वीं शरीफ के दिन कम से कम 1200 दरूद तुम्हारे होने चाहिए और हुजूर की बारगाह में पेश करो, फिर देखना मुकद्दर कैसा जागेगा। अगर तुम्हारा दुरूद पहुंच गया मेरे आका की बारगाह में, किस्मत खुल जाएगी।
जाएगी किसी रात, तुम सोए होंगे, मेरे आका ख्वाब में तशरीफ लाए, मेरे आका आएंगे। 12वीं रात जब आएगी, 12वीं रात जब आएगी, 1200 दुरूद हो जाएंगे। उस रात को ये कह करके सोना, तवज्जो, 1200 दुरूद अगर तुम्हारे हो गए तो 12वीं शब को ये कह करके सोना, मदीने की तरफ तवज्जो करके, या रसूल अल्लाह, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, सुना है आप हर आशिक के घर तशरीफ लाते हैं, मेरे घर में भी हो जाए चरागा, या रसूल अल्लाह। फिर मुझे यकीन है मेरा अजीज नौजवान बच्चा जिस दिन मेरे आका के हुस्न को देखेगा, दूसरी सुबह जब वो मीलाद की आएगी, फिर पुकार कर कहेगा, मैंने क्या देखा, मुख चंद बदर शाशानी है, मते चमके दी लात नूरानी है, काली सुल्फत अख मस्तानी है, मखमूर अखे हिम्मत भरिया, उस सूरत नू मैं जान अखा की जान जहां अखा, उस सच अखा रब दी शान अखा, उस शान तो शाना सब नबिया, सुभान अल्लाह मा अजमलका मा अहसनका मा अकमलका, कित मेहर अली कित तेरी सना, गुस्ताख अखे कित जारिया। फिर तुम पुकार कर कहोगे, या रसूल अल्लाह, सरवर कहो कि मालिक व मौला कहो तुझे, बाग़े खलील का गुले ज़ैबा कहो तुझे, अल्लाह रे तेरे जिस्म मुनव्वर की ताबिश है, ए जाने जामे जाने तजल्ला कहो तुझे, तेरे तो वस्फ ऐब तनाही से है बड़ी, हैरान हूँ मेरे शाह मैं क्या क्या कहूँ तुझे। लेकिन रज़ा ने खत्म सुखन इस पे कर दिया, खालिक का बंदा खल्क का आका कहो तुझे। जो भी नौजवान मेरे आका के हुस्न को देख लेगा, फिर दुनिया को वो ऐलान करके कहेगा, सारे ऊंचों में ऊंचा समझिए जिसे, है उस ऊंचे से ऊंचा हमारा नबी, सारे अच्छों से अच्छा समझिए जिसे, है उस अच्छे से अच्छा हमारा नबी। बुझ गई जिसके आगे सभी मशाले, शम्मा वो लेकर आया हमारा नबी, सब चमक वाले उजलों में चमका किए, अंधे शीशों में चमका हमारा नबी, खल्क से औलिया, औलिया से रसूल और रसूलों से आला हमारा नबी, मुल्के कौनैन में अंबिया ताजदार, ताजदारों का आका हमारा नबी, गमज़दों को मुज़्दा दीजिए कि है रज़ा, बेकसों का सहारा हमारा नबी। मेरे अजीजों, ये ऐलान आ ही जाएगा, देख लेना। मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की बारगाह में लौ लगाओ, आज से दुरूद पढ़ना शुरू करो, इसलिए कि इमाम गज़ाली लिखते हैं, अगर कोई बंदा ये चाहता है कि उसका दिल हमेशा मेरे मुस्तफा की मोहब्बत में धड़के, तो उसे कसरत से दुरूद पढ़ना चाहिए, इसलिए कि इंसान जिसका जिक्र जितना करता है, ऑटोमेटिक उससे उसको मोहब्बत बढ़ ही जाती है, उससे मोहब्बत बढ़ ही जाती है। फिर अल्हम्दुलिल्लाह वो दिन भी आएगा, मैंने महसूस किया है अपनी जिंदगी में। मेरे अजीजों, मैं तहदीस नेमत के लिए कहता हूँ, इतने दिन गुजर गए, तकरीबन 2 साल से देख रहा हूँ, बहुत सारे मुश्किलात के, बहुत सारे अजब अजब हालात के मुशाहिदे मैंने किए पिछले 2 साल से, जब से उस खबीस पाखंडी को चैलेंज किया था। वो तो हमारा दर्द था, हर मुसलमान की आवाज, हर मुसलमान की आवाज, लेकिन दिल में एक यकीन ऐसा था, यकीन ऐसा था कि आग पर भी अल्लाह के रसूल का हुक्म जारी है, आग पर भी मेरे मुस्तफा का हुक्म जारी है। अगर जलाना हुआ तो मेरे मुस्तफा की इजाजत के बगैर नहीं जलाए, ये यकीन था। और उस यकीन का सिला ये मिला, उस यकीन का सिला ये मिला, न मैं आग में गया, न पाखंडी आया, कभी मुकाबला ना हुआ, और बल्कि फिर ये चैलेंज भी कहता हूँ, वो क्या उसकी 7 नस्लें भी सामने नहीं आ सकती, इसलिए कि किसी आशिक रसूल के सामने वो हरगिज नहीं आ सकती। हक का बातिल से मुकाबला दूर दूर से तो हो सकता है, मैदान में आने के बाद फिर कुरान भी कहता है, जाअल हक़ व ज़हक़ल बातिल, हक आया और बातिल मिट गया। इसका सिला हमें क्या मिला, इसका सिला हमें क्या मिला? मेरे आका की मोहब्बत में मैदान में निकला ही क्या था, लेकिन मेरे आका ने इतना करम किया, इतना दिया सरकार ने मुझको, जितनी मेरी औकात नहीं। ये तो उनका करम है, वरना मुझ में तो ऐसी बात नहीं। गुस्ताखियां करने वाले मुंह छुपा छुपा कर घूम रहे हैं, और उनके इश्क की बोली बोलने वाले हजारों के मजमे में खुले घूम रहे हैं। आज मैं कोई नेता नहीं, मैं कोई पार्लियामेंट का बड़ा ओहदेदार नहीं, और ना ही कोई जमींदार, लेकिन जिस जगह भी जाए ये दीवानों का हुजूम उमड़ पड़ता है, और पैर रखने की
کہتا ہوں یا رسول اللہ جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہیں، جب تک بکے نہ تھے تو کوئی پوچھتا نہ تھا، تم نے خرید کر ہمیں انمول کیا۔ یہ ناز یہ اللہ ہمارے نہیں ہوتے، جھولی میں اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہوتے، جب تک کہ مدینے سے اشارے نہیں ہوتے، روشن میری قسمت کے ستارے نہیں ہوتے۔ اے نوجوانوں، آپ کے لیے درس یہ ہے، بے دام ہی بک جائیے بازار نبی میں، اس شان کے سودے میں خسارے نہیں ہوتے۔ اللہ یا رسول اللہ یا علی یا علی تکبیر نعرہ رسالت من سب نبیًا فاقتلوہ من سب نبیًا فاقتلوہ۔ توجہ میرے عزیزوں، نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی محبت میں بہت کچھ ملا اور ملتا بھی رہے گا۔ اگلوں نے بھی پایا، آج بھی پا رہے ہیں۔ 100 سال گزر گئے بریلی کے امام انتقال کی، لیکن ہر مجمع میں اعلیٰ حضرت زندہ بے ہے، شک حق ہے حق ہے۔ اور باقی سب چلنے والے سب چلے گئے۔ اسی لیے کیوں؟ اس لیے کہ اس بریلی کے امام نے کہا تھا میرے مصطفیٰ کے چرچے کے بارے میں، رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، بے شک رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا، پڑے خاک ہو جائیں جل جانے والے۔ جس امام نے میرے مصطفیٰ کے چرچے کو اس طرح بلند کیا، اللہ تعالیٰ اس امام کے چرچے کو آج تک کم ہونے نہیں دیا، کبھی کم نہیں ہوا، بلکہ آج وادی وادی بستی بستی ہر جگہ اب چھٹی نسل آ گئی اعلیٰ حضرت کی، بلکہ ساتویں پشت آ گئی، لیکن محبت روز بروز اس امام عشق و محبت کے خاندان سے بڑھتی ہی جاتی ہے، حق ہے حق ہے۔ بڑھتی جاتی۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس امام نے اپنی وراثت میں عشق اور محبت مصطفیٰ چھوڑا ہے، اور یہی پوری دنیا کو بتایا ہے۔ ایک بات یاد رکھنا، اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ثابت کر دکھایا۔ اور ایک خاص بات، لوگ کہتے ہیں نا ہمارے اکیلے سے کرنے سے کیا ہونے والا ہے، ہمارے پاس طاقت نہیں، قوت نہیں، سیاست نہیں، یہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں۔ اعلیٰ حضرت اپنے گھر پر بیٹھے ہوئے دنداں شکن جواب دیتے رہے۔ اعلیٰ حضرت بہت بڑے بڑے جلسے نہیں کیے، اعلیٰ حضرت کے بہت سارے مرید بھی نہیں ہوئے، وہ بہت سارے تبلیغی سفروں میں گئے نہیں، ایک جگہ بریلی میں دارالفتہ میں بیٹھ کر کے گستاخان رسول کا منہ توڑ جواب لکھتے رہے، اور پھر دنیا نے یہ دیکھا یہ سب صرف افواہیں ہیں جو کہتے بڑی طاقت ہونا چاہیے، بڑی تنظیم ہونا چاہیے، سب پھیلانے کے لیے نہیں۔ میں کہتا ہوں اگر اللہ رب العزت چاہے تم 70 پردوں میں چھپ کر بھی کام کرو، مولا پوری کائنات میں بات پھیلائے گا، پوری کائنات میں پھیلائے گا۔ میں نے اس کا تجربہ دیکھا، لوگ کہتے ہیں نا اکیلے کرنے سے کیا ہونے والا ہے۔ 1.5 سال گزرے، جب وہ دلی کے پریس کلب آف انڈیا میں کتا بھونکتا تھا میرے آقا کی شان میں نام اس لیے نہیں لیتا ناپاک نہ ہو جائے، حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ذکر جمیل ہے۔ جن کو پیشاب پینے سے فرصت نہیں، ان کا ہم مقدس ممبروں پر کیا نام ہے۔ میں ان گستاخیوں کو دیکھنے کے بعد بے قابو تھا، کچھ نوجوان روتے ہوئے ہمارے پاس آئے، رو رہے تھے کیونکہ عشق سب کے پاس ہے۔ مشکل سے 50 سے 60 نوجوانوں کے درمیان ایک مسجد میں نے وہ للکارتے ہوئے اعلان مباہلہ کیا تھا، صرف چند لوگ موجود تھے۔ لوگ یہ کہتے ہیں نا اکیلے سے اور چھوٹی جگہ سے کرنے سے کیا ہوتا ہے، کبھی نہ سوچو اپنی آواز پر، بلکہ ہمیشہ رب ذوالجلال کی طاقت پر یقین رکھو۔ 6 مہینے نہیں گزرے کہ ہماری اس آواز کو اللہ تعالیٰ نے اتنے کونے کونے تک پہنچایا، صرف ہندوستان نہیں، آسٹریلیا، امریکہ، UK، نیوزی لینڈ، افریقہ، نہ جانے کون کون سی کنٹریز، جہاں سے لوگ ہمیں پیغامات بھیجتے رہے، ہم تک بھی اعلان پہنچا ہے، اور سارے اس وقت کھڑے ہو کر کے ہمارے ساتھ ہی کہہ رہے تھے ہم بھی اس اعلان میں آپ کے ساتھ کھڑے ہیں، اس لیے کہ گنبد خضرا کے مکی کی عزت کی بات ہے۔ میں نے اس دن محسوس کیا حضور کی عزت پر صرف اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے، آواز اٹھانا تمہارا کام ہے، پہنچانا رب ذوالجلال کی کام ہے۔ حضور کی عزت پر
अगर कोई कुत्ता भौंकता है तो ये मत समझना कि मेरे अकेले से क्या होगा, तुम अपने इश्क और मोहब्बत के साथ जवाब दो। अब एक बात ये भी, हम गैर कानूनी कामों में मुलव्विस नहीं रहते। हमारा ये शिवा नहीं, हमारा ये वतीरा नहीं। हम गैर कानूनी कामों में मुलव्विस ना तंजीमों से ताल्लुक रखते हैं, ना ऐसी खुफिया मीटिंग नहीं करते हैं। हम जो करते हैं वो मिंबर पर करते हैं। हम यहाँ पर ऐलान करते हैं, हमारी कोई पर्सनल मीटिंग नहीं, हमारी कोई खुफिया मीटिंगें नहीं, खुफिया तंजीमें नहीं है। और इसी बात का हमें कोई डर भी नहीं है। हम अपनी इस जमीन पर हक के साथ रहते हैं और इज्जत के साथ रहते हैं। मैं नौजवानों से भी यही कहूंगा, ऐसी छुपी छुपाई और खुफिया मीटिंगें और ऐसी तंजीमों से ताल्लुक भी मत रखो। अपने इश्क को जिंदा रखो और अल्लाह की जात पर यकीन रखो। आला हजरत ने क्या कहा है, खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा। खौफ ना रख रजा जरा, तू तो है अब्दे मुस्तफा। तेरे लिए अमान है, तेरे लिए अमान है। कुछ नहीं बिगड़ेगा इंशाअल्लाह अज़ीज। आपका दामन पाक रहे, आपका दिल पाक रहे, इंशाअल्लाह अज़ीज मदद तो आएगी, अल्लाह की मदद आएगी। हालात कभी पेचीदा होते हैं और इस तरह के हालात हर जमाने में आते रहे। उन लोगों की बातों पर तवज्जो मत करें जो चार लोग बैठ करके, कभी कभार लोमड़ियां जंगल में बैठ करके मीटिंग कर लेती, लोमड़ियां ऐसे बैठकर मीटिंग कर लेती हैं, लेकिन उनकी हिम्मत नहीं होती, ताकत नहीं होती कि सारी चीजें बदल डाले। इसी तरह कुछ अंदर गुफे में बैठ करके ऐलान करते, इस्लाम को खत्म कर देंगे, विनाश कर देंगे, इनका कत्ल कर देंगे। मैं तो खुल करके कहता हूं, तुम अपनी बदन की खुजली नहीं मिटा पाते, इस्लाम को मिटाने की बात करते हो। इस्लाम की किसी गली मोहल्ले और बस्ती के दीन का नाम नहीं है, ये उस अजीम तरह